अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। मोहतरम भाइयों और मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, सूरह यूसुफ की तफसीर का दर्स हम आपके सामने पेश कर रहे हैं और ये तज़किये नफ्स की क्लास होती है। इसीलिए इस तफसीर में इसका ज़्यादा ख्याल किया जाता है कि नफ्स का तज़किया हो हमारे, और जो नफ्स के तज़किये से मुताल्लिक़ अहम बातें होती हैं उन बातों को ख़ास तरीके से आपके सामने पेश किया जाता है। तो आज सूरह यूसुफ की तफसीर के ताल्लुक़ से आपके सामने आयत नंबर 102 इसके बारे में बात होगी। पिछले दर्स में 101 आयत नंबर 101 इसके बारे में बात आपके सामने हुई थी। तो आज के दर्स में इंशाअल्लाह हम बात करेंगे आयत नंबर 101, 102, 103, 104। अगर वक्त रहेगा तो उसके बाद जो है 105 भी छोटी छोटी आयतें हैं ये, और इसलिए इंशाअल्लाह हम एक से ज़्यादा आयत का दर्स आज आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले आयत नंबर 102, इसमें अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि ज़ालिका मिन अंबाइल गैबी नूहीही इलैक वमा कुन्त लदैहिम इज़ अजमऊ अम्रहुम वहुम यमकुरून। ज़ालिका मिन अंबाइल गैब, ये गैब की खबरें हैं, ये गैब की बातें हैं जिसकी हम आपकी तरफ वही कर रहे हैं। नूहीही इलैक वमा कुन्त लदैहिम, आप उनके पास न थे जबकि उन्होंने अपनी बात ठान ली थी। वहुम यमकुरून, और वो लोग साजिशें कर रहे थे, फरेब कर रहे थे। ये बात यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा पूरा खत्म हो चुका है। अब इस किस्से के ताल्लुक से ही कुछ बातें जो इन आयतों में जिक्र की हैं अल्लाह तबारक व तआला ने, और यूसुफ अलैहिस्सलाम का ये पूरा किस्सा क्यों जिक्र किया गया है, क्यों ये बातें जिक्र की है। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर ये बातें जिक्र फरमाई है। यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी अब ख़त्म हो चुकी है। जो पिछला दर्स था वही आखिरी बात थी यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी के ताल्लुक से, और जो मैंने आपसे कहा था हैप्पी एंडिंग का मसला जो है वहाँ पर हो चुका था, और सब जो है खुशी खुशी अब जो है मिल गए, सब एक जगह जो है इकट्ठा हो गए, और इस तरह से वो खुशी खुशी जिंदगी बसर करने लगे। यहाँ तक उनकी जो है कहानी, उनका किस्सा खत्म हो जाता है। अब अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को मुखातब करके ये बातें कही हैं जो आज के दर्स में है। जो पहली जब आयत है आज के दर्स की, उसमें ये बात है ज़ालिका मिन अंबाइल गैब, ये गैब की बातें हैं। ज़ालिका, अब यहाँ से आज का दर्स शुरू हो रहा है। एक एक लफ्ज पे गौर कीजिएगा जब हम उसे पेश करेंगे। कहा अल्लाह ताला ने ज़ालिका, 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 तो ज़ालिका ये इशारा, इसको इसमें इशारा कहते हैं अरबी ज़बान में, यानी ये इशारा करने के लिए आता है अरबी ज़बान में लफ्ज, वो भी दूर की तरफ इशारा करना होता है। तो ज़ालिका क्या है, इशारा किसकी तरफ है अरबी में? इसको कहा जाता है ज़ालिकल मज़कूर, ज़ालिकल मज़कूर। ये जो ऊपर बातें जिक्र की जा चुकी हैं ना, ये सब की सब क्या है? मिन अंबाइल गैब, ये गैब की खबरें हैं। आपके लिए ये सब क्या है? गैब की खबरें हैं। आप तो वहां मौजूद नहीं थे, आपने अपनी आंखों से यह सब कुछ देखा नहीं है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम का ये पूरा वाकया, ये पूरा किस्सा जो आपके सामने जिक्र हुआ है, ये क्या है? ये गैब की खबरें। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को
कुएं में फेंका गया, या कि याकूब अलैहिस्सलाम के सामने आकर के जब भाइयों ने ये कहा कि उनको भेड़िया खा गया है और उनकी कमीज को खून में लथपथ पेश किया गया, उनके साथ धोखा किया गया, साजिशें की गई, ये जो सारी बातें हैं ये सब की सब गैब से ताल्लुक रखती हैं। और ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि आपको खुद इसका इल्म हो जाता, ऐसा नहीं है। ये इल्म आपके पास कहाँ से आया है? ये इल्म अल्लाह तबारक व ताला ने आपको वही के जरिए से दिया है। तो जो अल्लाह तबारक व ताला ने यहाँ पर जिक्र की है बातें, ये सिर्फ ये बताने के लिए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की ये पूरी कहानी आपके पास वही के जरिए से पहुंची हुई है। और इसके जरिए से यहाँ बताना क्या मकसूद है, उम्मत को सबक देना क्या मकसूद है जो है, इस सिलसिले की तीन बातों को आप नोट कर लीजिए। बताना क्या मकसूद, ये किस्से कहानी जो है पहले गुजरी हुई बातें हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका इल्म होता कैसे? अब इल्म होने की दो शक्लें थी। एक शक्ल तो ये है कि बाप दादाओं के ज़माने से ऐसे ही ये कहानी जो है चलती रही हो, और किसी ने इनके भी बाप दादाओं में से या जो है इनके रिश्तेदारों में से किसी ने ये कहानी इनके सामने पेश की हो तो इनको उसका इल्म हो। और बाप दादाओं की ज़बानी जो कहानियाँ चलती रहती हैं, ये पहला पॉइंट है, नोट कीजिएगा। जो कहानियाँ चलती रहती हैं ये कभी भी पूरी सच्चाई के साथ नहीं होती है। कोई भी मेरे भाई, चाहे वो किताब में लिखी हुई बात हो या ऐसे ही जबानी, चूंकि उस जमाने में लिखने का रिवाज कम था तो ऐसे ही जबानी कहानियां चलती रहती थी, और कहानियां बहुत सारी ये लोग भी सुनते रहते थे, सुनाते रहते थे। तो चाहे ये जबानी ओरल जो है लोग ऐसे ही सुनते सुनाते रहे हो, या ये कहीं लिखी गई भी हो, दोनों सूरतों में उसमें यकीन का पहलू नहीं आ पाता है। क्यों नहीं आता है? कि सुनी सुनाई बातें जो ऐसे ही चलती रहती है ना, तो एक मुंह से जब दूसरे मुंह को बात जाती है, यानी हमने कहा किसी ने सुना, जब वो ये सुनी बात किसी और को बयान करता है, जब वो सुनी बात किसी और को बयान करता है, तो ये जो कानों कान बात पहुंचती है, इसमें मेरे भाइयों इतने इख्तिलाफ हो जाएंगे बाद में कि आप कभी भी तजुर्बा करके देख लीजिए कि आखिर तक वो बात पहुँचते पहुँचते जो शुरू हुई थी वो बात कुछ और शुरू हुई थी, और आखिर में वो बात कुछ और हो जाती है। इतनी तब्दीली हो जाती है उसमें। बयान करने वाला अपने अपने लिहाज से बयान करता है तो उसमें बड़ी तब्दीलियां हो जाती है, इसलिए वो अपनी असली शक्ल में चीज बाकी नहीं रह जाती। अगर ओरल है तो उसमें ये बात होती है, और अगर कभी आपको तजुर्बा करना है तो करके देख लीजिए। बहुत लोगों ने तजुर्बा किया है, इसका जो मैं बात आपके सामने पेश कर रहा हूँ ना, तजुर्बा किया है बात लोगों ने। तजुर्बा कैसे किया है कि एक पूरी जमात को बैठा दिया है, एक 20-25 आदमी है, तो शुरू में एक जो है कि कान में ले जा करके एक आदमी बात कहता है, ऐसी बात कहता है जो दूसरा कोई ना सुन सके। फिर वही बात वो दूसरे के कान में कहता है, तीसरे के कान में, फिर ऐसे चलते चलते लास्ट तक। तो फिर लास्ट में पूछते हैं भाई क्या बात है वो, तो जो पहले कहा हुआ होता है ना तो वो काफी दोनों में फर्क रहता है। तो इतनी ही दूरी में इतनी तब्दीली हो जाती है, जो बात फौरी तौर पर होती है वो तब जो कोई वाकया जो बहुत पहले गुजरा हुआ होगा मेरे भाई, या जो वाकया बहुत पहले गुजरा हुआ है, वो ऐसे ओरल तरीके से लोग बयान करते करते न जाने कितनी तब्दीलियां कर देंगे, और कितनी तब्दीलियां हो जाती हैं, होता भी ऐसे ही है, कितनी तब्दीलियां हो जाती हैं, वो अपनी असली शक्ल में बाकी नहीं रहते। अब यही आप सोच लीजिए
کہ یوسف علیہ السلام کا یہ قصہ جو قرآن میں بہت حد تک تفصیل کے ساتھ آیا ہوا ہے، اسی قصے کو جب لوگ بیان کرتے ہیں تو نہ جانے ابھی کتنی چیزیں اس کے اندر ایڈ کر دیتے ہیں، ایسی بہت سی چیزیں جو ثابت بھی نہیں ہے، کہیں بھی ویسی کوئی چیز آئی نہیں ہے، وہ بھی سب ایڈ کر دیتے ہیں۔ اور آپ نے بھی بہت سنا ہوگا کہ جو ہے زلیخا کے ساتھ یوسف علیہ السلام کی محبت کے چرچے بھی لوگ کرتے ہیں اس میں۔ ہم نے اردو زبان میں بعض ناولیں دیکھی ہیں جو یوسف اور زلیخا کی کہانی پر پوری ناول بنی ہوئی ہے، ناول لکھی ہوئی ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہیں، کیوں ہیں؟ کہ جب قصے کہانی کے شکل میں چیزوں کو پیش کیا جاتا ہے نا، تو وہ اپنی اصلی شکل میں چیزیں باقی نہیں رہتی۔ تو ایک سورس تو وہ ہوگا کہ آپ کے پاس اس طرح سے یہ خبر آتی، یوسف علیہ السلام کی یہ پورا قصہ، پوری کہانی آپ سنتے، تو یہ ایک سورس ہے۔ لیکن یہ سورس اتھینٹک نہیں ہے، قابل اعتماد نہیں ہے، اس پر آپ بھروسہ نہیں کر سکتے کہ جو کہا جا رہا ہے بالکل صحیح ہے اور سچی بات۔ دوسری، ابھی ہم آپ کے سامنے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے، ان کے کوفہ جانے کے تعلق سے باتیں پیش کر رہے تھے، تاریخ جو پیش کر رہے ہیں آپ کے سامنے، تو اس کو وہ بھی ذہن میں رکھ لیجئے آپ، تو یہ مثال آپ کو وہ بھی رہے گی تو آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آئے گی۔ اب یہ دوسرا معاملہ تھا لکھے جانے کا، تو وہ اصل میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں۔ یہ تو اورل بات ہو گئی، ایک بات لکھ بھی دی گئی ہے اگر، تو اکثر یہ باتیں جو لکھی جاتی ہے نا، وہ پہلے اورل شکل میں ہوتی، تو جیسا سنا تھا ہم نے لکھنا شروع کیا، تو لکھنے والا جو آتھر ہوتا ہے وہ بھی اس میں بہت سی چیزیں اپنی طرف سے ایڈ کرتا ہے، وہ جیسا کچھ سمجھتا ہے اس کے لحاظ سے وہ چیز لکھتا ہے، یا جب وہ لکھنا شروع کرتا ہے تب تک یہ اورل جو ہے لوگ اس کو پیش کر رہے تھے، تو کسی سے کچھ سنا، کسی سے کچھ سنا، کسی سے کچھ سنا، تو ساری باتیں جو ہے اس نے اس کے اندر لکھ دی۔ اب بعد میں آنے والا جو پڑھتا ہے اس کو، اس کے لیے بڑی مصیبت ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے جاننا کہ اتھینٹک اس میں سے کون ہے اور نان اتھینٹک کون ہے، ایسی چیزیں جو اتھینٹک نہیں ہے وہ کون سی ہے، یہ فیصلہ کرنا اس کو بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ آج ہمارے سامنے میرے بھائیوں ہسٹری کی جو سب سے بڑی پریشانی ہے وہ یہی ہے کہ ہم نہیں کر پاتے ہیں فیصلہ۔ وہی تاریخ تبری ہوتی ہے جس میں ایسی بھی روایتیں ہوتی ہیں جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جو ہے فلاں کی طرف سے یہ چیز ہوئی اور اس نے یہ کام کیا ہے، اس نے یہ کام کیا ہے، اور دوسری روایت بھی ملے گی کہ نہیں ایسا کچھ نہیں، وہ تو بڑا اچھا آدمی تھا اور اس نے ایسا کچھ نہیں کیا ہے۔ اس لیے یہ بھی کوئی اتھینٹک چیز نہیں ہوتی ہے، اس کے اوپر بھی کوئی بہت زیادہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ تو لیکن اس کے مقابلے میں وہ قصہ، وہ کہانی جو وحی کے ذریعے سے آ جائے، تو اب اس کا کیا پوچھنا؟ یہ پہلا پوائنٹ تھا ہم پیش کر رہے تھے آپ کے سامنے۔ تو یوسف علیہ السلام کا یہ قصہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا، اس کا سورس کیا ہے؟ وحی ہے۔ اس کا سورس لکھی ہوئی کتابیں نہیں ہے، اس کا سورس جو ہے وہ باپ داداؤں سے چلی آ جانے والی قصے کہانیاں، وہ جو ہے اس کا سورس نہیں ہے کہ ایسے ہی ہم نے سنا ہے لوگوں سے، وہ بھی نہیں ہے اس کا سورس۔ اس کا سورس کیا ہے؟ وحی ہے، اور جس کا سورس وحی ہے وہ اتنی اتھینٹک ہو جاتی ہے کہ اب آپ اس کو پیش کر سکتے ہیں لوگوں کی نصیحت کے لیے، کہ لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں۔ جو باتیں ثابت ہی نہیں ہیں اس کو کیا نصیحت کے لیے پیش کریں گے؟ جن کی حیثیت صرف قصے کہانیوں کی ہو کر کے رہ گئی ہے، اس کو آپ جو ہے نصیحت کے لیے کیا پیش کریں گے؟ تو یہ پہلا پوائنٹ تھا جو نوٹ کرنے کا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اپنے نبی سے، ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ، کہ یہ جو
यूसुफ अलैहिस्सलाम की इस कहानी किस्से में जो बातें जिक्र की गई हैं, ये गैब की वो बातें हैं जिसकी हमने आपकी तरफ वही की है। आपको ये बातें गैब से मिली है, इसलिए ये सब की सब ऑथेंटिक हैं। और इसमें जो नसीहत के पहलू हैं, वो नसीहत के पहलू आपको अपने जहन में बैठाने हैं। नसीहत की ये बातें आपको अपने जहन में बैठानी है, और इससे आपको इबरत और नसीहत लेनी है। दूसरी बात अल्लाह ताला ने कहा कि वमा कुन्त लदैहिम इद अजमाउ अम्रा, आप उस वक्त वहां मौजूद नहीं थे जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने पक्का इरादा किया था और यूसुफ अलैहिस्सलाम को नुकसान पहुंचाने के लिए उन्होंने तय कर लिया था, जो उन्होंने डिसाइड किया, तो आप वहां पर मौजूद नहीं थे। वहां पर आप नहीं थे। आपने खुद अपनी आंखों से न देखा है, न अपने कानों से सुना है, क्योंकि आप वहां पर थे ही नहीं। जब आप नहीं थे तो आप कुछ कर भी नहीं सकते थे। तो ये दूसरी बात है, दूसरा पॉइंट है। इस कहने का मकसद क्या है? जाहिर सी बात है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वहां नहीं थे, लेकिन ये खबर आपको वही के जरिए से मिल गई। आप नहीं थे, फिर भी इतनी ऑथेंटिक चीज आपके सामने वही के जरिए से आई है कि जैसे आप अपनी आंखों से देख रहे हो और डायरेक्ट अपने कानों से सुन रहे हो। इतनी ऑथेंटिक जो कुरान की में ये कहानी जो हमने सुनी और पढ़ी मेरे भाइयों, तो अगर हम वहां मौजूद होते और अपनी आंखों से इसे देख रहे होते थे, तब भी हमें उतना यकीन नहीं होता जितना यकीन हमें इसलिए हासिल हुआ है इस पूरी कहानी में कि ये कुरान में जिक्र। कभी आंखों से देखी हुई चीज भी गलत हो सकती है, लेकिन जो कुरान में है वो गलत नहीं हो सकती चीज। ये तो आप जानते हैं ना, कभी आंखों देखी चीज भी गलत हो जाती है। आपने कुछ देखा है, अपनी आंख से देखा है, लेकिन हो सकता है कि जिसने वो किया है वो अपने चेहरे पे मास्क लगाया हो। आपकी आंख तो धोखा खा सकती है। आपके कान ने जो सुना है हो सकता है कि वो गलत हो, किसी और ने आवाज बदल करके, किसी और की आवाज निकाल करके वो बात कही हो और आपने समझ लिया हो कि ये बात फलां ने की कही है। ये गलती तो हो सकती है, लेकिन कुरान में जो बयान कर दिया गया वो तो इतना ऑथेंटिक है कि जितना जो है आप वहां रहते तब भी आपको उतना एतमाद नहीं होता जितना कि कुरान में जिक्र करने की वजह से है। एक तीसरी बात जो कही अल्लाह ताला ने इसमें वो ये है कि वहुम यमकुरून, कि जब ये लोग साजिशें कर रहे थे, अपने बाप को बुरा को जो है बहला फुसला करके पहले तो ले करके गए उनको, और ये जाहिर किया कि हम इसको किसके लिए लेके जा रहे हैं। ये भी जाएंगे शिकार के लिए, खेलेंगे कूदेंगे तफरीह मनाएंगे और जो है पिकनिक मनाएंगे, ये भी हमारे साथ थोड़ा मौज मस्ती करेंगे, इनको जाने दीजिए। जाहिर तो यही कर रहे थे ना कि बहुत बड़े वेल विशर हैं ये, खैर खा हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम के। दुनिया में ऐसा कौन सा आला है मेरे भाइयों, ऐसी कौन सी मशीन है जो ये चेक कर सकती है आज भी कि उनकी जबान से जो ये बात निकल रही है वो गलत है? ये तो उनकी साजिश का एक हिस्सा है कि ये कह रहे हैं कि हम इनको पिकनिक के लिए ले जाना चाह रहे हैं, थोड़ा इनका दिल बहल जाएगा। हालांकि उनको मारने के इरादे से या उनके बाप से दूर करने के इरादे से ले जा रहे हैं। आज तक दुनिया वालों ने ऐसी कोई मशीन इजाद नहीं की है मेरे भाई।
جو یہ بتا سکے ان کو کہ جو یہ زبان سے کہہ رہے ہیں وہ بات ان کے دل میں نہیں۔ دماغ پڑھنے کی باتیں آج کل جو ہے ہوتی ہیں، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، میں یہاں زبان سے نکلی ہوئی بات کی بات کر رہا ہوں۔ کوئی بھی نہیں پتا لگا سکتا، آپ سے کوئی آدمی سامنے والا بات کر رہا ہے نا، تو بات کرتے ہوئے جو اس کی زبان سے بات نکل رہی ہے وہی دل میں بھی ہے، یہ کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا اس کا۔ لیکن رب العالمین کو تو سب پتا ہے نا، وہ تو دلوں کے راز کو جانتا ہے، وہ بھی جانتا ہے جو چیز آگے ہونے والی ہے، اور ابھی اس کے دل میں بھی وہ چیز نہ آئی ہوئی ہو تو وہ بھی جانتا ہے قیامت تک کیا کچھ ہونے والا ہے، سب کچھ اس کے علم میں ہے، اس کا علم تو ایسا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات ذکر کی، اور ساتھ میں یہ بھی بیان کیا کہ جب وہ سازشیں کر رہے تھے اور اس کے لیے جھوٹی بیان بازی کر رہے تھے، تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ تو وہاں تھے نہیں، کوئی بھی وہاں، جو بھی اب قیامت تک لوگ اسے پڑھیں گے سنیں گے، کوئی بھی نہیں تھا وہاں پر۔ اگر آپ وہاں ہوتے بھی تب بھی آپ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ کیوں نہیں کر سکتے تھے؟ کیونکہ اب جو آدمی زبان سے کہہ رہا ہے وہ جھوٹ ہے، آپ اس کو کیسے جو ہے پتہ لگائیں گے؟ کوئی ایسی مشین تو ہے نہیں۔ یعقوب علیہ السلام کے سامنے یہ باتیں ہوئی، ان کو ڈر تو تھا، کیونکہ بھائیوں کا جو رویہ تھا یوسف علیہ السلام کے ساتھ وہ اچھا نہیں تھا، تو اس کی وجہ سے ڈر تو ہوتا ہے، لیکن وہ بھی یقین کے ساتھ تو کوئی بات نہیں کہہ سکتے نا، کیونکہ بھائی کے جو ہے ان کے بھائیوں کے دلوں میں کیا بات ہے وہ تو یعقوب علیہ السلام کو بھی پتہ نہیں، وہ تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی نہیں جانتا۔ تو یہ باتیں، یہ 3 پوائنٹس ہم نے ذکر کی جو اس میں ہیں، یہ سب کیا ہے، کس لیے بیان کیے گئے یہ 3 پوائنٹ، کیا ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، کیوں اللہ تعالیٰ نے یہ کہانی ذکر کی، یہ پورا قصہ ذکر کیا، جبکہ قرآن میں بڑے بڑے انبیاء کرام کے بھی قصے صرف اس کا وہی پہلو ذکر کیا گیا ہے، یعنی اس کا وہی پارٹ ذکر کیا گیا ہے جو وہاں پہ نصیحت کے لیے تھا، باقاعدہ ایک ترتیب کے ساتھ پوری کہانی ایک جگہ پر نہیں بیان کی گئی، لیکن یوسف علیہ السلام کے قصے کو بیان کیا۔ کیوں؟ غیب کی یہ خبریں جس کا آتھینٹک سورس وحی کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا، وہ سورس، اس سورس کے ذریعے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بتائی گئی، اور ہم تک بھی یہ بات اسی سورس کے ذریعے سے پہنچی ہے کہ قرآن اپنی اصلی شکل میں محفوظ ہے اور ہمارے سامنے موجود ہے۔ کیا ہے؟ تسلی دینا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ مقصد کیا ہے؟ تسلی دینا ہے۔ یہ مکے والے جو ستا رہے ہیں، پریشان کر رہے ہیں، اور جو قدم قدم پر دشمن اپنی چالیں چل رہے ہیں اور آپ کو پریشان کرنے کے لیے ہر جتن کر رہے ہیں، ہر کوشش کر رہے ہیں، تو آپ کو نصیحت کی جا رہی ہے، آپ کو تسلی کی دی جا رہی ہے کہ جس اللہ نے یوسف علیہ السلام کی اس پورے قصے اور کہانی میں ان کے خلاف ہونے والی ساری سازشوں کو ناکام بنایا اور انہیں محفوظ رکھا، اور آخر میں ان کو اتنا اونچا مقام ملا کہ مصر کی بادشاہت تک وہ پہنچ گئے، اتنا اونچا مقام جن کو بچپن سے ہی ختم کرنے کی سازشیں بھی ہوئی، کوششیں بھی ہوئی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں محفوظ رکھا۔ یہ کیا ہے؟ یہ وہ نصیحت ہے، وہ عبرت ہے، اور یہ وہ سبق ہے
جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کو تسلی دی ہے کہ جس اللہ نے یوسف علیہ السلام کی حفاظت فرمائی ہے نا، وہی اللہ آپ کی بھی حفاظت فرمائے گا۔ مکے والے لاکھ کوششیں کر لیں، دشمن لوگ چاہے لاکھ سازشیں کر لیں، آپ کو ختم کرنے کے لیے چاہے پوری دنیا اکٹھی ہو جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالی یہ ساری سازشیں ناکام کر دے گا۔ اگر اس نے آپ کی حفاظت کا فیصلہ کر رکھا ہے تو وہ ساری سازشیں جو ہے بے نقاب کر دے گا اور سب کی سب چیزیں بے اثر کر دے گا۔ آپ اپنی جگہ پر محفوظ رہیں گے، نہ صرف یہ کہ محفوظ رہیں گے بلکہ مظلومیت کے دائرے سے نکل کر کے، مظلومیت کے سرکل سے نکل کر کے بادشاہت کے درجے تک بھی پہنچ جائیں گے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کہی گئی ہیں میرے بھائیوں۔ اب آپ نوٹ کر لیجئے کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا نہیں ہوا کہ کہاں مکے میں ایسا تھا معاملہ کہ بہت ستایا گیا، بہت پریشان کیا گیا، اور شعب ابی طالب میں جو 3 سال تک بائیکاٹ کیا گیا، دانے دانے کو ترس گئے، پتے بھی کھانے کی نوبت آئی، پتے چبانے کی نوبت آئی۔ کہاں ایک طرف یہ تھا معاملہ، اور ایک طرف یہ کہ مکے والے سازش کر کے بالکل طے کر چکے تھے کہ آج کی رات ان کا کام تمام کر دینا ہے، ان کو ختم کر دینا ہے، اور علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بستر پر لٹا کر کے اللہ کے لیے ہجرت کرتے ہوئے مدینہ کے لیے روانہ ہو جاتے، اور غار ثور میں پہنچتے ہیں۔ دشمن دشمن اس کیو کے اس غار کے دہانے تک پہنچ جاتا ہے۔ یہاں تک بات ہوتی ہے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اگر یہ لوگ اپنے پہروں کی طرف دیکھ لیں تو ہم کو دیکھ لیں۔ اتنی قریب پہنچ کر کے بھی کچھ نہیں بگاڑ سکے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی وہاں حفاظت فرمائی۔ مدینہ گئے، حالات کا مقابلہ ہوتا رہا، اور بدر کی لڑائی، احد کی لڑائی، خندق کی لڑائی، بنی مستلق کی لڑائی، خیبر کی لڑائی، اور چلتے چلتے مکہ فتح ہو گیا ہجرت کے 8ویں سال۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب کچھ دیکھا، کہاں آپ کو ختم کرنا چاہ رہے تھے، کہاں یہ کہ آپ تاجدار مدینہ بن، اور آپ نے بہترین اسلامی حکومت کی بنیاد ڈالی جو بعد میں خلافت راشدہ کے دور میں بھی اسی شان بان اور آن کے ساتھ چلتی رہی۔ سازشیں بہت کی گئیں، تو کس نے ان سازشوں کو ناکام بنایا؟ اللہ تعالیٰ نے۔ وہی تسلی دی گئی ہے اس پوری قصے میں، اس پوری کہانی کو پیش کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اور یہ کوئی جھوٹی باتیں بھی نہیں تھی، یعنی اور جو ایتھنٹک باتیں بھی نہیں تھیں کہ جو ہے یہ تو کوئی ایتھنٹک چیزیں ہیں نہیں، ہم کہاں تک اس پر بھروسہ کریں گے۔ وہی تھی ہمارے لیے، اور قیامت تک کے سارے مسلمانوں کے لیے کیا ہے میرے بھائیو، اس میں یوسف علیہ السلام کا ہم نے یہ قصہ پڑھ لیا ہے، بیچ بیچ میں جو نصیحت کی باتیں تھیں وہ ہم ذکر کرتے رہے۔ آج اس قصے کے اختتام کے موقع پر جب یہ سٹوری جو ہے اپنے لاسٹ اسٹیج کو پہنچ گئی اور ختم ہو گئی، اب جو ہے اینڈنگ جو ہے اس کا جو بھی ہے، جو ہے لاسٹ کلائمیٹ جو آپ کیا کہتے ہیں اس کو، جو ہے ایک لفظ انگلش میں کہتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ چیزیں سب آپ کے سامنے آ چکی ہیں، تو اب ہم آپ کے سامنے یہ پیش کر رہے ہیں کہ اس کہانی کا سب سے اہم سبق کیا ہے ہمارے لیے،
کہ اتنی آتھینٹک کہانی ہمارے سامنے پیش کی گئی، یہی بتانے کے ہم سب کے لیے تسلی ہے اس میں. یہ ہے نفس کا تزکیہ. یہ کبھی کبھی یہ نفس حالات سے بہت جلدی گھبرا جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے. آپ کہیں رہتے ہیں، آپ کے خلاف سازشیں چلتی رہتی ہیں، اور دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کے خلاف سازشیں نہ چلتی. میری مراد ہے اچھے لوگ، ورنہ روڈ پر پڑے ہوئے لوگوں کے خلاف کوئی سازش نہیں کرتا ہے. ہمیشہ سازشیں ان کے خلاف کی جاتی ہیں جن کے بارے میں احساس ہوتا ہے کہ شاید یہ وقت کا دھارا بدل دیں گے اور زمانے کا انداز بدل دیں گے. جہاں جن کے بارے میں اس طرح کا ڈر ہوتا ہے میرے بھائی کہ یہ لوگوں پہ اثر انداز ہو سکتے ہیں اور ان کو کہیں اونچا کوئی مقام مل سکتا ہے، تو ایسے ہی لوگوں کے خلاف سازشیں بھی ہوتی ہیں اور ہر طرف سے مخالفین ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، ان کی جان کے لالے پڑتے ہیں، ان کے مال کی جو ہے قربانیاں ان کو دینی پڑتی ہیں، بہت سی تکلیفیں انہیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. اپنوں سے دوری کا غم جو ہے یہ جھیلنا پڑتا ہے. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو جب اس طرح کے حالات کا سامنا ہو، ایسی پریشانیاں ہوں، تو کیا ہے، یوسف علیہ السلام کو یاد کر لیں کہ یوسف علیہ السلام کے خلاف کتنی سازشیں کی گئی. وہ سازشیں صرف سازشیں نہیں تھیں، بلکہ اس کو تو عملی جامہ بھی پہنایا گیا، لے جا کر کے کنویں میں ڈال بھی دیا گیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر بھی ان کی حفاظت فرمائی ہے. تو سازشیں بھی ہوں گی میرے بھائی، اور ان سازشوں کو عمل میں لانے کی پریکٹیکل جو ہے اسے کرنے کی کوشش بھی کی جائے گی. لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کی حفاظت مقدر کر رکھی ہے میرے بھائیوں، تو یہ ساری سازشیں ناکام ہو جائیں گی. تو میں کہہ رہا تھا کہ آپ بھی جہاں رہتے ہیں، جہاں کام کرتے ہوں، جہاں آپ کے ساتھ دوسرے لوگ رہتے ہیں، اور جہاں پاس پڑوس میں بھی رہنے والے لوگ ہوتے ہیں، جن اداروں میں کام کرتے ہیں، وہاں کے لوگ جو ہے آپ کے خلاف طرح طرح کی سازشیں کریں گے، کرتے رہتے ہیں. ان سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، اپنے طور پر تدبیر کرنی چاہیے. اس کا ہم انکار نہیں کر رہے ہیں کہ تدبیر نہ کریں، تدبیر کرنی چاہیے، لیکن ساتھ میں یہ تسلی بھی رہنی چاہیے کہ یہ سازشیں کرنے والے کرتے رہتے ہیں. ہم ان کے پیچھے نہیں پڑیں گے تو ہم تو اپنے رب کے لیے کام کرتے رہیں گے، آگے بڑھتے رہیں گے، اور اسی کی خوشنودی چاہیں گے، رب کی خوشنودی چاہیں گے. دوسروں کے قدموں پر سر رکھ کر کے گڑ گڑانا اور اپنی ناک رگڑنا، یہ ہمارا شیوا نہیں ہے، یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے. ہم پوری عزت نفس، یعنی جو سیلف ریسپیکٹ ہے، اس کا خیال کرتے ہوئے ہم آگے بڑھتے رہیں گے. یوسف علیہ السلام کو جس اللہ نے محفوظ رکھا، اور ہر طرح کے فتنے اور ہر طرح کی سازش ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی جان کی بھی حفاظت فرمائی، ان کی عزت کی بھی حفاظت فرمائی ہے. جب عورتوں کا فتنہ ان کے ساتھ اٹھ کھڑا ہوا تھا اور ان کے خلاف یہ سازش بھی کی گئی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو محفوظ رکھا. وہ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی محفوظ رکھے گا. یہ تھوڑی تسلی حاصل ہوتی ہے میرے بھائی. جب یہ ہم سوچ لیتے ہیں تو تھوڑا سکون مل جاتا ہے ہمارے دل و دماغ کو، اور یہ سکون دل و دماغ کا یہ سکون ہمارے لیے بڑی اہمیت رکھتا ہے. ہماری ہیلتھ کے لیے، ہماری زندگی کے لیے یہ بڑی اہمیت رکھتا ہے یہ سکون. اور یہ سکون ہمیں کہاں ملتا ہے میرے بھائیوں؟ یہ قرآن کی تلاوت سے ملتا ہے. یہ صرف تلاوت کر لینے سے نہیں مل جاتا ہے، اصل میں یہ جب ہم ان آیتوں پر اس پہلو سے غور کرتے ہیں نا، تو ہمیں یہ سکون ملتا ہے.
इसीलिए जब कुरान पढ़ते थे तो अल्लाह ताला ने खुद कुरान में कहा कि इससे ईमान में इजाफा हो जाता था। ये कुरान पढ़ने से ईमान में इजाफा ऐसे ही होता है मेरे भाई। उसके लिए ये समझना ज़रूरी होता है, उसके लिए ये गौर व फिक्र करना ज़रूरी होता है। और इसकी वजह से ईमान में ताजगी आती है, ईमान और ज़्यादा हो जाता है, ईमान बढ़ जाता है। और क्या कहा, अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है, सुकून हासिल होता है। और सबसे अफजल जिक्र तो ये कुरान ही है, कुरान की तिलावत ही है। तो अल्लाह का बंदा जब ये कुरान पढ़ता है और इस तरह से पढ़ता है जो तफसीर आपके सामने पेश की जा रही है, तो यकीनन दिल को बड़ा सुकून हासिल होता है। और जैसे जैसे पढ़ते जाते हैं ये सुकून भी बढ़ता जाता है। अगर कुछ दिनों तक छोड़ दे तो फिर वही बेसुकूनी की कैफियत हो जाती है। और जब पढ़ना शुरू करते हैं तो दोबारा फिर दिलों को वो सुकून मिल जाता है। मेरे भाइयों, हमारे एक भाई जो है जिक्र कर रहे थे, एक मर्तबा फजर की नमाज के बाद हमारा एक मस्जिद में दर्स होता है कुरान का, तो वो बयान कर रहे थे एक दिन। तो कभी कभी ऐसा होता है कि हम नहीं जाते, तो नहीं गए तो दर्स नहीं होता है। तो कहा कि उस दिन हमें अजीब सा लगता रहता है जिस दिन दर्स नहीं हो पाता, क्योंकि वो जो फजर की नमाज के बाद जो दर्स सुन करके जाते हैं ना, कुरान का ये दर्स, और जो ये आ, ईमान में जो ताजगी आती है, एक तरह का सुकून दिल को मिलता है जब दर्स सुनते हैं। वो सिर्फ जो है ऐसे ही पढ़ लेते हैं, जो अरबी जबान नहीं जानते तो उनको वो चीज़ नहीं हासिल हो पाती। लेकिन कहा कि जब दर्स में जो बातें आपसे सुन के जाते हैं तो यकीनन वो ईमान में एक ताजगी सी आ जाती है। और वो पूरा दिन लगता है कि वो ईमान की वो मजबूती हमें अपने हर काम में नजर आती रहे। तो ये बात मैं कहना चाह रहा था आपसे कि ये है इस आयत के अंदर, और ये नफ्स का तज़किया है कि हमने ये जो पूरी कहानी पढ़ी, ये क्यों पढ़ी है। ये सिर्फ नसीहत का ये पहलू है उसमें, और हमेशा वो बात हमारे जहन में रहनी चाहिए। उसके बाद जस्ट इसी के बाद क्या होता है, आयत जो है देखिए, आयत 103, अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, वमा अक्सरुन्नास वलौ हरस्त बिमुमिनीन। और अक्सर लोग चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लें, मोमिन नहीं होने वाले हैं, ईमान नहीं लाने वाले हैं। अक्सर लोग, यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली है, आपको यही बात कही जा रही है कि आप जब जो है पेश कर रहे हैं ये दावत लोगों के सामने, तो आपकी पूरी ख्वाहिश तो ये है कि सब के सब लोग ईमान ले आए। लेकिन ये भी याद रखिएगा कि लोगों की तबीयतें अलग अलग होती हैं, मिजाज अलग अलग होते हैं। आपकी ख्वाहिश से अगर सारे लोगों के दिलों में ईमान चला जाए तो फिर करना ही क्या है, परेशानी ही क्या है। नहीं, ऐसा नहीं होता है दुनिया में। दुनिया में क्या है कि आप पूरी कोशिश करते हैं फिर भी लोग ईमान नहीं लाते। आप अपना 100% दे रहे हैं दावत को, इस्लामी दावत को, लेकिन फिर भी सामने वाले इस्लाम नहीं ला रहे। तो कहीं कमी आपके अंदर नहीं है, आपकी दावत में कोई कमी नहीं है, बल्कि यहाँ मामला ये है लोगों का है। जो लोग कबूल नहीं करते ना, ये उनकी कमी का मसला है, ये उनका मामला है। और उल्टे वो आपके खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, ये उनकी साजिश का मामला है। आप उसकी वजह से परेशान ना हो, आप अपने काम में लगे रहे। कभी भी ये एहसास दिल में नहीं आना चाहिए कि हम इतनी दावत दे रहे हैं, इतनी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सामने वाले कोई बात सुनते ही नहीं है, क्या फायदा हमारी दावत का। कभी भी ये ख्याल नहीं आना चाहिए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं की उस तारीख जो है अंधेरे कुएं से मिस्र के बादशाह बनते।
ظاہر سی بات ہے کہ جو یوسف علیہ السلام جیل کے اندر توحید کی دعوت دیتے ہیں، جیل کے اندر، وہی یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ بنتے ہیں۔ اور جب بادشاہ بن جاتے ہیں تو لوگ بڑی آسانی سے باتیں سننا شروع کر دیتے ہیں، اور بڑی تیزی کے ساتھ دین پھیلنا شروع ہوتا ہے۔ اس کے بعد جب مکہ فتح ہو گیا نا تو دین بڑی تیزی کے ساتھ پھیلنا شروع ہو گیا تھا، جس کا ذکر قرآن کے اندر موجود ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا طریقہ ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دستور ہے، اور اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کو آزماتا ہے۔ آپ کا کام ہے، آپ اپنا کام کرتے رہیے، نتیجے کے بارے میں آپ زیادہ مت سوچئے کہ ہم نے جو کام کیا، جو محنت کی، اس کا جو نتیجہ آنا چاہیے تھا ویسا نتیجہ نہیں آیا۔ اب آپ اس کے بارے میں مت سوچئے، آپ کا کام تھا محنت کرنا، آپ نے محنت کر لیا، آپ کی یہ محنت کہیں نہ کہیں آپ کو فائدہ ضرور پہنچائے گی، یہ بات آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے۔ تو یہ بات تھی میرے بھائیوں ان آیتوں کے تعلق سے۔ میرا خیال ہے کہ وقت ہو گیا ہے، تو ہم تفسیر کا یہ درس یہیں پر روکتے ہیں۔ ہم نے آپ سے کہا کہ یوسف علیہ السلام کا قصہ ختم ہو چکا ہے، یہ آخر میں کچھ دعوتی باتیں جو ہے اسلامی دعوت کے تعلق سے، وہ باتیں ہیں جو ذکر ہیں، وہ باتیں انشاءاللہ آپ کے سامنے آئیں گی۔ اور اب جو ہے سورہ یوسف کا یہ بالکل آخری حصہ ہے، تو جو آیتیں باقی رہ گئی ہیں انشاءاللہ اگلے درس میں وہ باتیں آپ کے سامنے آئیں گی۔ آج کا درس ہم اسی پر ختم کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔